और मैं कुर्बान जो मेरा अल्लाह ताला कह रहा है, लो कुन तफज्जन गलीज अल कल, फिर आपकी जबान में शिद्दत होती, आपके मिजाज में शिद्दत होती, लन फज्जु मिन हौलिक, इन फज्जु का मतलब बताया था ना कल परसों, भगदड़ मच जाना, पीछे मुड़ के ना देखना। मुअल्लिम मोहम्मद मुस्तफा जैसे हों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और तलबा असहाबे रसूल जैसे हों, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सूरह फतह, अल्लाह ने यूं एक आयत, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू, यहां मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं ये दावा है, ये दावा है कि ये मेरे रसूल हैं। तो पूछने वाला पूछता है कि इसकी दलील क्या है, तो अल्लाह कहता है इसके साथियों को देख लो, ऐसे साथी सिर्फ नबी के होते हैं और किसी के नहीं होते, वल्लदीन माहो माहो, मईयत बहुत बड़ा शर्फ है। और वो कैसे हैं, अशिद्दा वलल कुफार हैं, रुहमाउ बैनहुम हैं, वो कैसे हैं, तराहुम रुक्कअन सुज्जदा, कोई सजदों में गड़गड़ा रहा, कोई रुकू में गड़गड़ा रहा। और इखलास एक बारीक चीज है जिसको मौत से पहले हम दावा नहीं कर सकते कि मैं जो कुछ कर रहा हूं इखलास से कर रहा हूं, लेकिन वो इतने अल्लाह के करीब हुए कि अल्लाह ने उनके इखलास की खुद गवाही दी, यब्तगूना फज़लन मिन अल्लाह व रिज़वाना। मैं सिर्फ कुरान से सहाबा को बता रहा हूं, ततजाफा जुनूबहुम अनिल मदाजिअ यद्उना रब्बहुम खौफन व तमअ, मेरे नबी के साथ चलने वाले सहाबा कैसे हैं, रातों को उठ उठ के रोते हैं, बिस्तरों से जुदा रहते हैं, कैसे हैं, कानू कलीलम मिन अल्लैल मा यहजऊन, रात को बहुत थोड़ा सोते हैं, वबिल असहारहुम यस्तगफिरून, और फिर सहरी के वक्त तौबा इस्तिगफार करते हैं, ये कैसे हैं, युथिरूना अला अनफुसिहिम वलो काना बिहिम खासासा, खुद भूखे रहकर ये औरों को खाना खिलाते हैं, ये कैसे हैं, لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما في قلوبهم, ये कैसे हैं, ये कुरान सिर्फ बता रहा है कि सहाबा, आखिरी बात दर्जा बंदी की, لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل, मेरे महबूब आपके सहाबा के दो हैं जमातें, एक वो हैं जो फतह मक्का से पहले ईमान लाए, और एक वो हैं जो फतह मक्का और उससे आखिर तक ईमान लाए, ये जो बाद वाले हैं ना ये पहले वालों के बराबर नहीं हो सकते, अल्लाह ने फर्के मरातब रखा है। लेकिन एक वादा मेरा आपके साथ है, क्या वो क्या है, कुल्लन वाद अल्लाहुल हुस्ना, मेरा वादा है आपके हर सहाबी को जन्नत दूंगा, हर सहाबी को जन्नत दूंगा। और ये पहली जमात है जिन पर जिनकी हिमायत में कुरान उतरता था, और एक अजीब आगे एक लफ्ज कुरान का, एक लफ्ज एक आयत उतरी, ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनीन वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाह, ये आयत ऐसे उतरी जैसे मैंने पढ़ा है कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाले और घर बैठने वाले बराबर नहीं हो सकते। ठीक, अब्दुल्ला बिन उम्म मक्तूम नाबीना सहाबी है, उन्होंने जब आयत सुनी कहा या अल्लाह ये क्या किया, वो मैं अन्ना मोहताज, मैं कितू जाके जिहाद करना, मेरे लिए तो गुंजाइश दे, सुभान ये कैसे लोग थे, जिब्रील दौड़े आए और वही क्या लाए, एक लफ्ज, सिर्फ एक लफ्ज कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहे हैं कि क्या है, अबसा वतवल्ला इज्जा अहल आमा का, मेरे बंदे की फरियाद मेरे ऊपर मेरे पास पहुंच चुकी है, लिहाजा अब इस आयत को यूं पढ़ा जाए, ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनीन गैर उलिल ज़रर वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाह, कि जो माजूर हैं उनके अलावा जो सेहतमंद ठीक ठाक हैं वो, और जो मेरे राह में हैं बराबर नहीं हो सकते। तो अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम की फरियाद पर कुरान का एक लफ्ज है, और खौला की फरियाद पर आयत,
بارش کے قطروں کی طرح. قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن امهاتهم ان امهاتهم الا اللائي ولدنهم وانهم ليقولون منكر من القول وزورا. یہ پھر آگے بھی چلتی ہیں. ایک دیہاتی عورت کی فریاد نے عرش ہلا دیا اور قرآن اترا. یہ لوگ تھوڑا اور سنا دو تاکہ آپ کو خولا کا پتہ چلے خولا کیا چیز ہے. انصاری عورت ہے, مالے کی ایک عورت ہے, خامن نے غصے میں طلاق دے دی. طلاق تھی زہار, تو میرے لیے میری ماں کی طرح ہے. اس طلاق کے بعد رجوع ہو ہی نہیں سکتا تھا. تین طلاق میں تو رجوع ہو جاتا نا کہ کسی اور جگہ شادی ہو جائے, وہاں سے طلاق ہو جائے, واپسی. لیکن اس میں رجوع ایسا ہی ہے شیخ, ایسا ہی ہے. اس میں دوبارہ اگر اس کی شادی ہو جائے اور پھر وہاں سے وہ فارغ ہو کر اس سے شادی نہیں ہو سکتی. یہ اس زمانے کا رواج تھا. اب یہ ان کی عمر گزر گئی تھی, جو بھاگی بھاگی اللہ کے نبی کے پاس ہے, یا رسول اللہ میرے خاوند اوس بن مالک نے زہار کر دیا, اوس بن سامت نے مجھ سے زہار کر دیا, تو کیا فتویٰ ہے؟ آپ نے کہا حرمتی علیہ ہے, بیٹی تو حرام ہو گئی. بولیں گے یا رسول اللہ اکل مالی وافنا شبابی, جوانی میری ڈھل گئی, مال میرا کھا گیا وہ, تو میں کہاں جا کے بیٹھوں, ماں باپ میرے نہیں ہیں. آپ نے کہا حرمتی علیہ ہے, تو اس پہ حرام ہو گئی. پھر اس نے کہا یا رسول اللہ میرا کیا بنے گا؟ تو آپ چپ ہو گئے. جب وہ مانتی نہیں تو کیا کرو, آپ چپ ہو گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ آپ کو کنگھی کر رہی تھی. جب اس نے دیکھا اللہ کے نبی نے جواب دینا چھوڑ دیا ہے, کہ چلے ٹھیک ہے میں اپنے رب سے بات کرتی ہوں. اس نے وہیں بیٹھے بیٹھے ہاتھ اٹھایا, اے اللہ ان علی من حسبیت ان صغار, اے میرے رب میرے چھوٹے چھوٹے بچے, ان ضممتهم الی فجع وان ضممتهم الیہ فضاع. میرے رب میرے چھوٹے چھوٹے بچے, عمر میری ڈھل گئی, میری دوسری شادی نہیں ہو سکتی, ان بچوں کو میں اپنے پاس رکھوں تو ان کو روٹی کہاں سے کھلاؤں, یہ بھوکے مریں گے. خامند کے پاس چھوڑ کے چلے جاؤں تو وہ بھی کمزور ہو چکا ہے, یہ ان کی تربیت کون کرے گا, یہ تو برباد ہو جائیں گے. اب اس کی دعا سنو, یا اللہ اپنے نبی کی زبان پر میرے حق میں فیصلہ دے. یہ نہیں کہا کہ تو اپنی شریعت کا فیصلہ سنا, کہ یا اللہ میرے حق میں دینا ہے فیصلہ. اور اللہ تعالیٰ کا قرآن آ گیا, ہاں خولا ہم نے اپنے رحمت کے طفیل تیرے حق میں فیصلہ دے دیا. اتنے بڑے مقام کے لوگ, لفظ کیا آ رہا ہے, لن فضو من حولی, یہ آپ کو چھوڑ کے بھاگ جاتے. سختی اتنی بڑی بلا ہے کہ اتنے دھرتی نے کسی نبی کے ایسے ساتھی نہ دیکھے نہ دیکھے گی, اور ایسے عظیم انسان دنیا میں نہ آئے نہ آئیں گے انبیاء کے بعد, عظیم ترین انسانوں کا ٹولہ. لیکن وہ بشر تھے, ان سے خطائیں ہوئیں, ان سے گناہ ہوئے, بل اللہ کہ جاؤ ہم نے معاف کر دیا, کلن وعد اللہ الحسنا, جاؤ سب کے لیے جنت ہے. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے میرے محبوب, اور اب تھوڑے سے احادیث سے سن لو. آپ نے کہا ابو بکر جنتی, عمر جنتی, عثمان جنتی, علی جنتی, طلحہ جنتی, زبیر جنتی, سعد بن ابی وقاص جنتی, عبد الرحمن بن عوف جنتی, ابو عبیدہ بن جراح جنتی, سعید بن زید جنتی. بلال جب جنت میں جاتا ہوں تیرے پاؤں کی آہٹ اپنے آگے آگے سنتا ہوں. جس نے جنتی عورت کو دیکھنا ہو ام رومان کو دیکھ لے, برے برے منا کے بساوا اٹھا کے دیکھو. میرا ایک امتی آئے گا جنت کے دروازوں پر تو آٹھوں دروازے کھل کے کہیں گے مرحبا ادھر آ جائیں, ادھر ادھر. سلمان فارسی ایسے ہو, یا رسول اللہ کون ہے یہ؟ تو نے کہا یہ بیٹھا ہے ابو بکر, اس کو جنت کے آٹھوں دروازے پکاریں. عمر ایک محل دیکھا بہت عالی شان, میں سمجھا میرا ہے. جب جانے لگا تو فرشتے نے کہا آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. عثمان جنت میں ہر نبی کا رفیق ہے, میرا رفیق تو ہے. پھر حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کے کرتے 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 یہاں لگا لیا. علی تو بھی خوش ہو جا, جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے. طلحہ زبیر ہر جنتی کا ایک خادم, میرے دو خادم طلحہ اور زبیر.
تو اس ایک لائن لگی پڑی ہے, اور میرا اللہ کہہ رہا ہے میرے محبوب اگر آپ کے مزاج میں شدت ہوتی تو ایسے عظیم الشان لوگ آپ کو چھوڑ کے بھاگ جاتے. بچو بچو کیا کرو, سنا سنا کے بھی تھک گیا. ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک, اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاتم اب تک, قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی, کاش گلشن میں کوئی سمجھے فریاد اس کی. میں تو پچھلے 20 سال سے فریاد کر رہا ہوں, او بھائیو نرمی اختیار کرو, محبتیں اختیار کرو, نفرت ہو اختلاف کرو, نفرت تو نہ کرو.